جی ناظری آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت رواد موبایل کی ناس نہیں کر گئی استے اف دی نہیں ہے وہ زم دے تو نہیں ہے نا تا جاوید میں میں ویڈیو چھوٹے چھوٹے الفاظ میں ان کو سپرد کی کوشش کرے یقینا جب السلام علی محمد رسول اللہ السلام علینا وعلى آل عباد اللہ الصالحین السلام علیکم ورحمۃ اللہ جس مقصد کے لیے کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی ایک اظہار ہے ایک شاخ ہے اس میں قربانی ہے اس میں حج ہے وہ ایسے تمام اظہارات ہیں جو ہم خداوند کے حضور ہم ہمارے نمازی جماعتی ممبر شو ادري ده شو انتي